کیا آپ جانتے ہیں کہ جب امام حسین علیہ السلام کی شہادت واقع ہوئی تو کس پرندے نے سب سے زیادہ آپ علیہ السلام کی شہادت پر گریہ کیا؟ ایسے دو نواسے رسول کی عظیم شہادت پر ایک ایک شے نے بہت گریہ کیا، لیکن تمام پرندوں میں سے جس پرندے کو امام حسین علیہ السلام کی شہادت پر سب سے زیادہ صدمہ پہنچا وہ پرندہ الو ہے۔ امام علی رضا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، یہ پرندہ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں گھروں اور محلوں میں رہتا تھا، اور جب کوئی انسان کچھ کھا رہا ہوتا تھا تو اس کے سامنے آ کر بیٹھ جاتا، اور لوگ بھی اس کو کچھ نہ کچھ کھانے کے لیے دے دیا کرتے تھے، اور وہ اسے کھا کر پھر واپس اڑ جاتا تھا۔ لیکن جب امام حسین علیہ السلام کی شہادت ہوئی تو اس نے آبادیوں کو چھوڑ دیا اور ویرانے پہاڑوں اور شہروں کو بسا لیا، اور کہنے لگا، تم بدترین قوم ہو، کیونکہ تم نے اپنے قوم کے مالک رسول خدا کے فرزند کو شہید کر دیا، مجھے اب تم پر بھروسہ نہیں رہا۔ امام صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، الو پورے دن روزہ رکھتا ہے اور رات آنے پر خدا کے رزق سے افطار کرتا ہے، پھر اس وقت سے لے کر صبح تک امام حسین علیہ السلام پر نوحہ و ماتم کرتا ہے۔ ہمارا سلام خدا کی ہر اس مخلوق پر جو امام حسین علیہ السلام کے غم میں غمگین ہو جاتی ہے۔